ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद हारिस खान वर्की है। अल्लाह के फजल से लाखों लोगों का साइकेट्रिक और सेक्सुअल कोच हूँ। आज का मेरा टॉपिक जो है बहुत इंटरेस्टिंग है। योर एरोजेनस जोन। एरोजेनस जोन का मतलब है वो आपके जिस्म के हिस्से जहाँ से आपका सेक्स जो है रिलेटेड होता है, आप वहाँ से एक्साइटमेंट हासिल करते हैं। पहली बात ये बतानी है कि इंसान का पहले मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग होती है माइंड सेट। अगर आपका माइंड सेट जो है वो सेक्सुअल नहीं है, मिसाल के तौर पे आपका माइंड सेट एंक्शस है, परेशान है, घबराया हुआ है, तो आपका जिस्म का हर हिस्सा जो है वो घबराहट का शिकार होगा। इवन आपके जो प्राइमरी एरोजेनस जोन जो हैं, यानी कि आपके जो जेनिटल्स हैं, वो भी परेशानी का शिकार होंगे। तो उसका मतलब है कि पहले सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपका माइंड सेट जो है वो सेक्सुअल हो, फिर आपकी बॉडी जो है वो सेक्सुअल बनती है। जब आपका माइंड सेट सेक्सुअल है तो आपकी बॉडी का अंग अंग जो है वो उसमें से सेक्स फूकता है। तो मैं सारे बॉडी पार्ट्स तो डिस्कस नहीं कर सकता, तो हम इसको ऐसे डिवाइड कर लेते हैं जैसे एक प्राइमरी सेक्सुअल पार्ट्स हैं और फिर आपके सेकेंडरी सेक्सुअल पार्ट्स हैं। प्राइमरी जो हैं उसमें तो आपके जेनिटल्स आ जाते हैं, यानी कि मेल और फीमेल जेनिटल्स, पीनस और वजाइना वगैरह, ब्रेस्ट वगैरह, लेकिन उसकी हम डिटेल में इस वक्त नहीं जा सकते। हम जो सेकेंडरी पार्ट्स हैं हम उधर जाएंगे, उसको एक्सप्लेन करेंगे। इनकी वजह है जो सेक्स है, ये स्टार्ट ही बेसिकली सेकेंडरी से स्टार्ट होता है। जैसे आई टू आई कांटेक्ट है ना, तो यहाँ पर आईज जो है वो आपका जो सेकेंडरी सेक्सुअल एरोजेनस जोन है कि आप जो है ना सेक्सुअली एक्साइट हो रहे हैं, आप अराउज हो रहे हैं आंखों से आंखें बनाने की वजह से। तो इसी तरीके से हम बॉडी पार्ट्स जो हैं पेरिफेरी से स्टार्ट करते हैं जो कम सेक्सुअल होते हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता हम प्राइमरी सेक्सुअल पार्ट्स की तरफ जाते हैं जब हम किसी को अच्छा फोर प्ले दे रहे होते हैं। तो जैसे हम अगर सर से स्टार्ट करें तो सबसे पहले स्कैल्प आ जाता है। स्कैल्प क्या है? ये जो खोपड़ी के ऊपर आपके ऊपर जहाँ पर बाल उगे होते हैं, दिस इज़ अ स्कैल्प। अच्छा, जब आप सेक्सुअल मोड में होते हैं तो उसमें से उंगलियां फेरना और प्यार करना ये बहुत अच्छा लगता है और बंदा बड़ा रिलैक्स भी होता है। और आपको ये बात बताऊँ, जो रिलैक्सेशन है ये सबसे पहला स्टेप है फॉर द अराउजल। ये बात आपको ज़हन में हो। अच्छा, अब जो टच है बॉडी का, ये मैं आपको मुख्तलिफ बता देता हूँ क्योंकि सारे एक्सप्लेन करने मुश्किल हो जाएंगे हर बॉडी पार्ट पे। कि जैसे आपका बिल्कुल लाइट टच है फिंगर्स का, ठीक है, फिर उससे आपकी नाखून का हल्का स्क्रैचिंग है, ये भी एक टच है। फिर लाइट टच में आप फेदर, ये जो पर होता है उसके साथ हल्का हल्का फेरते हैं, ये भी बड़ा फाइन टच है, ठीक है। फिर आप इसको मज़ीद थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग करते हैं तो जो है आप रगड़ते हैं, मसाज करते हैं, मसाज भी स्ट्रॉन्ग से स्ट्रॉन्ग हो जाता है। फिर उसके बाद जो इससे स्ट्रॉन्ग है किस लाइट है, लेकिन जो दांत काटे हैं छोटे छोटे, इसे निबलिंग कहते हैं, ये उससे भी स्ट्रॉन्ग है। फिर आपने उससे स्ट्रॉन्ग जाना है तो जैसे बर्फ़ का टुकड़ा है वो आप उस बॉडी पार्ट पे लगाते हैं तो वो एक्साइट होता है, जोश खाता है। और जब बहुत ही लोग किंकी टाइप होते हैं वो तो एक दूसरे को हंटर मारते हैं और दांत काटते हैं और जनाब वो तो ब्लेड मारते हैं, यानी कि ये भी नौबत होती है। सब उस तक नहीं मैं आगे जाने को कह रहा, लेकिन वैसे बता रहा हूँ कि टच की बहुत सारी किस्में हैं। अब हम आते हैं कि आपने खुद फैसला करना है कि किस बॉडी पार्ट को किस बॉडी टच के साथ आपने एक्साइट करना है, ठीक है। स्कैल्प हो गया। स्कैल्प के बाद ख़ास तौर पे स्कैल्प में जो जो कानों का एरिया है स्कैल्प के बाद, ये बड़ा सेंसिटिव होता है। इस तरह जहाँ आपके बाल पीछे से ख़त्म होते हैं और जो गर्दन का एरिया है जिसे नेप कहते हैं, यहाँ पर टच करना, किस करना लड़की को बहुत पसंद होता है। फिर उसके बाद जो ईयर्स हैं, ईयर्स की जो लोब्स होते हैं, इनको टच करना फीमेल को ज़ुबान के साथ या जस्ट फूंक मारते हैं करके, वो बड़ा अच्छा लगता है, ठीक है। फिर इसके बाद हम आ जाते हैं जो गर्दन पे। गर्दन जो है ना ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्यों?
آپ دیکھیں گردن کہتے ہیں نا سب سے نازک حصہ ہے, آپ اپنی گردن کسی کے حوالے نہیں کرتے, صرف اسی کے حوالے کرتے ہیں جس پہ آپ کو بہت کانفیڈنس اور بہت پیار اور بہت محبت اور بہت ہو. تو وہاں پر گردن سے پیار کرنا, اس میں سے سانس کی آواز کو سننا, یعنی کہ یہ ایک بہت کلوز ٹچ آپ کو دیتا ہے. ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد جو بازو ہیں, بازو کا خاص طور پہ جو اندرلا حصہ ہے یہ سیکس کے لیے بڑا سینسٹیو ہے, اور یہ چیز جو ہے آپ کی آرم پٹس کی طرف سے جاتی ہے. آرم پٹس جو ہیں ان سے گدگدی بھی ہوتی ہے لوگوں کو, اور اس وقت گدگدی بڑی سیکشول ہوتی ہے. عام حالات میں وہ گدگدی بڑی بری لگتی ہے, لیکن سیکس کے دوران یہ بہت آپ کو ایکسائٹ کرتی ہے. ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد یہ آپ کی جو کلیویکلس ہیں یہ بڑی امپورٹنٹ ہے, یہاں پر آپ کو لڑکی کو بہت اچھا. بریسٹ کو تو میں ابھی اس پہ چھوڑ رہا ہوں, کیونکہ پھر ہم آ جاتے ہیں ایبڈومن پہ. ایبڈومن میں سب سے جو امپورٹنٹ ہے وہ ہے اس کی امبلائکس, یعنی کہ ناف, نیول جسے کہتے ہیں. یہ بہت ہی امپورٹنٹ, بہت ہی سینسٹیو پارٹ ہے. اس کے ارد گرد انگلی گھمانا یا زبان سے ٹچ کرنا, اور یہ چونکہ بہت کلوز آ جاتا ہے پرائمری سیکچول پارٹ یعنی کہ وجائنا کے پاس آ جاتا ہے, تو فیمیل کے اندر ایک تھرتھراہٹ سی فیل ہوتی ہے کہ یہ بالکل وہاں قریب پہنچ رہا ہے. پھر آپ کی آ جاتی ہیں تھائز. تھائز کا بھی جو خاص طور پہ جو اندر والا حصہ ہے یہ چونکہ جینیٹلز کے وجائنا کے قریب ہوتا ہے, اور ان کی بلکہ نرو سپلائی بھی ایک دوسرے کے ساتھ اوورلیپ کرتی ہے اس ایریے کی, تو وہاں پر جب ٹچ کیا جاتا ہے تو وہ فیمیل میں ایک چیز یاد رکھیں, پرائمری پارٹ کو جتنا اوائڈ کریں شروع میں, فیمیل اتنی ہی ٹینٹرائز ہو جاتی ہے, اتنی ہی جوش میں آتی ہے, اتنی اس کا دل کرتا ہے کہ اسے ٹچ کیا جائے. اس لیے اور جتنا آپ لیٹ کریں گے اتنی اس کی ہیٹ کا لیول جو ہے نا وہ بڑھنا شروع ہو جائے گا. اچھا, پھر تھائز کے بعد ہم ایک ایریا بڑا عجیب سا آپ سن کے ہنسیں گے, جو گھٹنوں کے بیک سائڈ ہے, یہ بڑا لڑکیوں کو سینسٹیو لگتا ہے. وہاں پر میں نے آپ کو مختلف ٹچ بتائے ہیں, فیدر ٹچ ہے, زبان کا ٹچ ہے, جو بھی آپ دیکھیں آپ کو کچھ نہ کچھ ہر جگہ کچھ نہ کچھ آزمائی کرنا پڑے گا. کبھی مختلف ٹچ کریں, دیکھیں آپ کی فیمیل, ہر فیمیل جو نا ایکچولی یونیک ہوتی ہے, ہر ایک اپنا پیٹرن ہوتا ہے, محنت کرنی پڑتی ہے, تلاش کرنا پڑتا ہے باڈی کے اوپر کہ اس کے سینسٹیو پارٹس جو ہیں وہ کون سے ہیں. پھر آپ کی جو انگلیاں فیمیل کی, آپ دیکھیں بہت ٹچ اس میں, یہ انگلی میں منہ میں لے لینا یہ بہت اچھا لگتا ہے لڑکیوں کو. ٹھیک ہے, ہاتھوں پہ, اور نبض جو ہے جہاں چل رہی ہوتی ہے. پھر اس طرح آپ دل کے اوپر ہاتھ رکھتے ہیں, یہ فیمیل کو لگتا ہے پتہ نہیں کیا ایموشنل قسم کی سین بن جاتا ہے اس کے لیے. پھر آپ وہ گھٹنے کی بیک سائڈ کے بعد پاؤں آ جاتے ہیں. پاؤں کے متعلق دیکھنے میں تو یہ ایسے چلنے پھرنے کا کام ہوتا ہے, لیکن جب آپ کا مائنڈ سیکشول ہوتا ہے نا, تو بلیو می اور ناٹ, جتنا سیکس فیمیل کے بریسٹ میں ہوتا ہے اتنا ہی اس کے فیٹ میں ہوتا ہے. تو فیٹ کو پیار کرنا, اور فیٹ پہ کوئی اسپیشل ایریاز بھی ہیں, آکوپنچر والوں نے ایک دو ایریاز جو نا آئیڈینٹیفائی بھی کیے ہوئے ہیں کہ یہ جو سول ہوتا ہے, سول کے دو کشن ہوتے ہیں نا, ایک بڑے انگوٹھے کے نیچے اور ایک انگلیوں کے نیچے, اس کے بیچ کے جو پوائنٹ ہے اس پہ دبانا فیمیل کو ڈائریکٹلی اسٹیمولیٹ کر رہا ہوتا ہے. اس طرح آپ نے دیکھا ہے کہ ایون جو برین میں کچھ ایریاز جو ہیں جو کہ سیکچول پارٹ کو پریزنٹ کرتے ہیں اور پاؤں کو پریزنٹ کرتے ہیں, یہ بالکل اوور لیپ کرتے ہیں, بلکہ کچھ ایسے سرکلس ہیں جو بالکل کامن ہیں. اس کا مطلب ہے کہ فیمیل کی پاؤں جو ہے از اے سیکچول پارٹ. اسی لیے آپ کو دیکھا ٹو سکنگ جو ہے یہ باقاعدہ ایک رائج ہے. اس طرح انگلیوں میں پھیرنا سب کچھ اچھا لگتا ہے لوگوں کو. سو بات یہ ہے کہ آپ کو میں نے پوری باڈی کا بتایا ہے, اور اس میں میں نے جو پرائمری جو پارٹس ہیں وہ میں نے اس کو چھوڑ دیا ہے, کیونکہ آپ سٹارٹ سیکنڈری سے ہی کریں گے اور اس کے بعد آپ کو پرائمری پارٹ کی طرف جائیں گے, اور وہ ذرا تھوڑا سا زیادہ مزید ٹیکنیکل ہے. تو انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں اس کو ہم ایکسپلین کریں گے. امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, اور ڈاکٹر برکی سے اگر اپوائنٹمنٹ لینی ہے تو اولوڈاک کا پلیٹ فارم حاضر ہے. پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں, وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے. لاکھوں لوگوں کی طرح پاکستان کے سب سے بڑے ڈاکٹر نیٹ ورک کا فائدہ اٹھائیں, اور آج ہی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں. اولا ڈاک, ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ آسانی سے.